या وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله فيا ملائي ہے باد سبا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے کہ رحمتوں کی اٹھی ہے گھٹا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے ہمارے سامنے یہ ناز سے بہار فضول ہمارے سامنے یہ ناز سے بہار فضول بہشت لے کے گئی ہے ہوا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے او فرشتے سینکڑوں فرشتے سینکڑوں آتے ہیں اور جاتے ہیں بہت قریب ہے عرش خدا مدینے سے پیام لائی ہے صبا مدینے سے نہ آئے جا کے وہاں پر یہی تمنا ہے نہ آئے جا کے وہاں پر یہی تمنا ہے مدینے لا کے ملائے خدا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے اور حساب کیسا نکیرین ہو گئے بے خود حساب کیسا نکیرین
جبائی قبر سے ٹھنجا جبائی قبر میں ٹھنڈی ہوا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے الہی کوئی تو مل جائے چار اگر ایسا الہی کوئی تو مل جائے چار اگر ایسا ہمارے درد کی لا دے دوا مدینے سے. شکریہ. پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے ہمارے سامنے یہ نازش بہار فضول ہمارے سامنے یہ نازش بہار فضول بہشت لے کے گئی ہے ہوا مدینے سے پیام لائی ہے باد صبا مدینے سے. صلوات. اب میں اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے